بسم اللہ الرحمن الرحیم، آن لائن معلومات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید فرینڈز۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آ جائے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، شکریہ۔ اب چلتے اپنی ویڈیو کی جانب۔ پاکستان سپر لیگ 3 کے دوسرے دن آج پی ایس ایل 3 کا دوسرا میچ کھیلا جا رہا ہے، جو کہ کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹر کے درمیان کھیلا جا رہا ہے۔ کراچی کنگز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے کوئٹہ گلیڈیٹر کو بہت ہی آسان ہدف دے دیا ہے۔ جی ہاں، کراچی کنگز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے کوئٹہ گلیڈیٹر کو 150 رنز کا ٹارگٹ دیا ہے۔ کراچی کنگز نے 20 اوور کھیلتے ہوئے 9 وکٹ پر 149 رنز بنائے۔ کوئٹہ گلیڈیٹر نے بہترین بولنگ کا مظاہرہ کیا اور کراچی کنگز کو 149 رنز تک محدود رکھا۔ کوئٹہ گلیڈیٹر کی بیٹنگ بہت ہی مضبوط ہے اور ان کے لیے یہ ٹارگٹ حاصل کرنا کوئی مشکل بات نہیں۔ دیکھتے ہیں آگے کہ اس میچ میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ میچ کے رزلٹ جاننے کے لیے ہمارے چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر میچ کا رزلٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، شکریہ۔